अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। ये खूबसूरत स्टेज ख्वाजा साहब की छठी यानी उर्स शरीफ का स्टेज है और इस पर ये जो ग्रीन चादर है जिस पर लिखा है या ख्वाजा गरीब नवाज़, ये चादर अजमेर शरीफ से हमें आई। ख्वाजा साहब की खुशबू है जो उन्होंने हमें भिजवाई। जब हम अजमेर शरीफ गए थे तो ख्वाजा साहब के मज़ार शरीफ पर मौजूद हमारे मेज़बान ने इस चादर को उठाया और हम सब को इस चादर के नीचे कर दिया, यानी हम ख्वाजा साहब की कब्र मुबारक के पास खड़े थे और ये चादर हमारे सरों के ऊपर उस वक्त मौजूद थी। और यही कुछ मैंने अभी आज की दुआ में किया है। ख्वाजा साहब का उर्स शरीफ मोहब्बतों वाली महफिल होती है, दिल ख्वाजा साहब की तरफ खिंचता है, ख्वाजा साहब की नरमी के सबब से और ख्वाजा साहब की मिठास और मोहब्बत के सबब से। ये जनाब सफाई हो चुकी है, सहन धुल कर साफ़ हो चुका है। शाम को यहीं महफिल मिलाद मुनक़िद होगी, हमद नात के साथ ख्वाजा साहब की एक दो मनक़बत पढ़ी जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। दिन में मुझे मौका ना मिलता फिर काम करने का, तो मैंने सोचा चलें फ़िज़िकली ख्वाजा साहब के लंगर शरीफ में थोड़ा सा हिस्सा डालूं और यखनी ख़ुद तैयार कर लूं। तो बस यखनी तैयार हो जाएगी। अभी ये मसाले आप देख रहे हैं, खुशबू वाली यखनी। ख्वाजा साहब की बात है, दिल करता है सब कुछ बहुत ही शानदार और ख़ूबसूरत हो। शाम तक इंशाअल्लाह ताला एक नहायत ही लजीज़ और खुशबूदार पुलाव इस यखनी से बनकर तैयार हो चुका होगा और ख्वाजा साहब की खिदमत में इस नजराने को ख्वाजा साहब की बारगाह में पेश किए हदिये के साथ पेश किया जाएगा। ख्वाजा साहब की बारगाह में हमारी हाज़री कैसे हुई? अब से ग़ालिबन 25 साल पहले की बात है ये। रात थी, सुल्तानुल हिंद के नाम से एक किताब मेरे हाथ में थी। मुसलसल आंसू थे जो मेरी आंखों से गिरते थे और मैं ख्वाजा साहब से अर्ज़ी करती थी कि ख्वाजा साहब, हमारा तो अजमेर आना मुहाल है मगर आपका बुलाना मुहाल नहीं है। हम आपकी बादशाही में रहते हैं, आपका हुक्म चलता है, अर्ज़ी कबूल फरमाइए और हाज़री की इजाज़त अता फरमाइए। ख्वाजा साहब की दुआ तो कबूल उसी वक्त हो गई थी, आंसू बता रहे थे कि बात सुनी गई है। कबूलियत का ज़हूर हुआ तकरीबन 11 साल के बाद और सन 2013 में ग़ालिबन 13-14 में हम अजमेर शरीफ बुलाए गए। यकीन करें, लाहौर के पंजाब से जब हमने गेट खुला और इंडिया के पंजाब में हमने कदम रखा तो हमारे कस्टम की जो साथ जाने वाला रास्ता था उस पर रेड कारपेट बिछा था। हमारे ग्रुप के लीडर ने हंसते हुए मुझे कहा, बाजी ये आपके लिए बिछाया गया है। अल्लाह उनने उनकी ज़बान को मुबारक फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह, अजमेर शरीफ में हम जिस घर में ठहरे थे उसका नाम चिश्ती महल था और हम उसे देख देख कर खुश होते थे कि हम ख्वाजा साहब के मेहमान हैं जो बादशाह हैं, तो हमने महल में ही ठहराया जाना है। ये चादर मुबारक उस वक्त कब्र शरीफ पर देखकर मेरा बड़ा जी चाहा कि काश हमें ये नसीब हो जाए। और जब हम पाकिस्तान पहुँचे तो हमें पता चला कि ख्वाजा साहब ने यही चादर तोहफ़े में हमें इनायत फरमा दी है अपनी खुशबू के साथ। और यकीन करें, बहुत अरसा गुजरा कि इस चादर से बड़ी खूबसूरत खुशबू आया करती थी। ख्वाजा साहब की इस खूबसूरत और मोहब्बत वाली महफ़िलों को हमने पाकिस्तान में सजाना था, इसलिए ख्वाजा साहब ने हमें ये खुशबू इनायत फरमाई। और वहाँ हमने मस्जिद औलिया में नमाज़ पढ़ी, जिसके मुतालिक हमें बताया गया कि इस मस्जिद में अल्लाह के वली ही नमाज़ पढ़ते हैं। 2 जुड़वा बच्चे थे तो वो एक दूसरे को कहने लगा बस चंद दिनों में ही हम मर जाएंगे। तो दूसरे ने पूछा क्यों? उसने कहा तुम सुन नहीं रहे कि डॉक्टर बार बार कहते हैं कि इस नाली को काटेंगे जिससे हमें खाना मिलता है, तो जब खाना नहीं मिलेगा तो हम मर जाएंगे। उसने कहा हो सकता है कि जब हम बाहर जाएं तो इससे कोई और बेहतर चीज हमारे खाने के लिए मौजूद हो। पहला वाला बच्चा कहने लगा ऐसा कैसे हो सकता है? तो हम सारे भी दुनिया को ऐसे ही समझते हैं जैसे बच्चा माँ के पेट को समझता है। फिर जब इस दुनिया में आते हैं तो हमें पता चलता है कि वो जो हम वहां ले रहे थे वो तो गंदगी थी। बहुत लजीज चीजें तो यहाँ मौजूद हैं। जो यहाँ को जान जाते हैं उनको पता होता है कि जो यहाँ ले रहे हैं वो गंदगी है, इससे बहुत पाकीज़ा चीजें वहां मौजूद हैं जहाँ इसके बाद जाना है। ये इस बात की हकीकत है कि हम चूंकि इसी को सब कुछ समझ रहे होते हैं तो यहाँ की खुशी मना रहे होते हैं और वो जान जाते हैं कि जो यहाँ है वो कुछ नहीं है, इससे बहुत आला शान वाली चीजें इससे अगली दुनिया में मौजूद हैं। वो खुशी जो उन्हें अपने महबूब रब से मिलकर होनी होती है, ये उस खुशी का सेलिब्रेशन होता है। इसीलिए आपने अल्लाह के किसी वली की बर्थडे कभी नहीं मनाई होगी, कभी नहीं गए होंगे, मगर आप अल्लाह के वलियों के उर्स में जाते हैं। ढेर मरज बस एक इलाज, अल्लाह मुझको शाफी है, अल्लाह मुझको काफी है, अल्लाह मुझको शाफी है, अल्लाह मुझको काफी है, अल्लाह मुझको शाफी है। फर्श न रखूं पाँव में, क्यों न उड़ूं हवाओं
हवाओं में मैंने मांगी, उसने दी है, सारे गुनाह से माफी है। मैंने मांगी, उसने दी है, सारे गुनाह से माफी है। अल्लाह मुझको काफी है, अल्लाह मुझको शाफी है, अल्लाह मुझको काफी है, अल्लाह मुझको शाफी है। मेरे जैसे लाखों करोड़ उसकी अता में ऐसा ज़ोर, तेरी रहमत उसकी वाफी है। बख्शे जाए मुँह काले भी, रहमत उसकी वाफी है। अल्लाह मुझको काफी है, अल्लाह मुझको शाफी है, अल्लाह मुझको काफी है, अल्लाह मुझको शाफी है। इतने रंग न जाए, इसकी क्लिप्स बनाओ ना, ये छोटे छोटे मुख्तलिफ एंगल से लो। रंग न जाए दुनिया दंग, उसके करम के इतने रंग न जाए दुनिया दंग। कोई जुनेद है, कोई शिबली, कोई बिशर हुआ हाफी है। कोई जुनेद है, कोई शिबली, कोई बिशर हुआ हाफी है। दुनिया दुनिया वालों की अल्लाह मुझको काफी है। ढेर मरज बस एक इलाज, अल्लाह मुझको शाफी है, अल्लाह मुझको काफी है, अल्लाह मुझको शाफी है, अल्लाह मुझको काफी है, अल्लाह मुझको शाफी है। कि अजमेरी अलैहिर्रहमा का नाम उनके वालिदैन ने हसन रखा था, और आप संजर वो इलाका था, सिस्तान ईरान का एक हिस्सा है, जनूबी ईरान का एक हिस्सा है, सिस्तान उसका नाम है। उसमें जिस गांव या जिस सूबे या कस्बे में आप पैदा हुए थे उसका नाम संजर था, इसीलिए आपको हसन संजरी बोला जाता है। आपकी वालदा का नाम बीबी नूर था, और हमें ज़रूर पता होना चाहिए कि हीरे की ये कान किस नाम से थी। बीबी नूर था उनकी वालदा का नाम, गयासुद्दीन उनके हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अलैहिर्रहमा के वालिद मोहतरम का नाम था। और वालिद जो थे वो सिर्फ दीनदार नहीं थे बल्कि बहुत बड़े ताजिर थे, लेकिन उसके साथ बहुत बड़े जाहिद और आबिद भी थे। तो फिर आपको मालूम ही है कि जैसा बीज होता है अमूमन अल्लाह पाक का करम होता है कि फिर उस बीज का पेड़ भी वैसा ही होता है। लेकिन बहुत देर तक हज़रत हसन संजरी अलैहिर्रहमा को बहुत अरसे तक अपने वालिदैन की रफ़ाकत न मिल सकी। आप 16-17 साल के थे तो आपके पहले वालिद का विसाल हुआ, और उसके 1 या 1.5 साल के बाद आपकी वालदा बीबी नूर भी वफात पा गई। और ये अल्लाह का कोई फैसला है कि जिसे उसने किसी मकाम पर पहुंचाना होता है उसे वो पहले तोड़ता है फिर जोड़ता है। तो जब तोड़कर जोड़ता है तो बिल्कुल नया उठाता है। तो ख्वाजा साहब का भी और कोई बहन भाई था नहीं, हज़रत हसन संजरी अलैहिर्रहमा, उस वक्त तक तो हसन संजरी ही थे ना। फिर आपके वालिद से तरके में आपको एक अंगूरों का बाग मिला था और एक चक्की मिली थी, तो आप उस बाग की देखभाल खुद ही करते थे, बीज भी खुद डालते, पानी भी खुद लगाते, पत्ते भी खुद उठाते, फल भी खुद बेचने जाते और चक्की की देखभाल करते। तो इसमें आपको तहसील इल्म का वक्त ना मिलता था, बहुत मजबूर होते, कभी कभी खामोशी के साथ अपने दोनों हाथ आसमान की तरफ उठाते और बस रोते रहते। ये गालिबन एक खामोश फरियाद थी जिसे शर्फ कबूलियत नसीब हुआ। हज़रत इब्राहिम कुंदोजी अलैहिर्रहमा ख्वाजा साहब के ज़माने के एक बहुत शान वाले, बहुत अजीम शान वली थे। वो अल्लाह के हुक्म से एक दिन आपके बाग की तरफ आ निकले। ख्वाजा साहब ने उनको देखा, नौजवानी के आलम में थे, 17-18 साल उम्र थी, से ज़्यादा ना होगी। ख्वाजा साहब दौड़ कर गए, उनकी मिन्नत की, उन्हें बाग के अंदर लाए, उन्हें साए में बिठाया, बेहतरीन बेल में से बेहतरीन खोशा चुनकर उनके लिए अंगूरों का तोड़ा, धोकर लाए, ठंडा पानी साथ रखा। हज़रत इब्राहिम कुंदोजी अलैहिर्रहमा उनकी पेशानी पर गालिबन अनवार चमकते देखते थे। उनकी मेज़बानी से बड़े मुतासिर हुए। जब जाने लगे
تو انہوں نے اپنی جیب سے ایک سوکھی روٹی کا ٹکڑا نکالا اور فرمایا صاحبزادے یہ نہ باغ رہے گا نہ یہ پھل رہیں گے، ہمیشہ جو رہے گا وہ تو میرے رب کا نام ہی ہے، بس اس پر محنت کرو۔ وہ ایک بات تھی جو خواجہ صاحب کے دل میں پہلے ہی موجود تھی، اب انہوں نے دہرا دی، اور پھر جب وہ سوکھی روٹی کا ٹکڑا انہوں نے کہا یہ تحفہ سمجھ کر قبول کرو، اور اپنے ہاتھوں سے اس کو خواجہ صاحب کے منہ میں ڈالا۔ وہ روٹی اتنی خشک تھی کہ خواجہ صاحب کے لیے اس کا چبانا بھی مشکل تھا، لیکن آپ نے وہ فقیر کا ٹکڑا سمجھ کر اس کو تحفہ سمجھ کر اس کو رکھا، بلکہ اس کو کھا لیا۔ فرماتے ہیں کہ اس لقمے کا میرے حلق سے نیچے اترنا تھا، گویا ایک نور کی شعاع تھی جس نے میرے دل اور دماغ کو منور کر دیا، اور جس روشنی کی تلاش میں بھٹکتا تھا وہ اللہ نے مجھے نصیب فرما دی۔ اگلے دن صبح خواجہ صاحب نے باغ بھی بیچا، چکی بھی بیچی، رشتہ داروں کی باتیں بھی سنی، اور سارا پیسہ جو تھا وہ اللہ کی راہ میں دیا، کچھ زیادہ خرچ کے لیے رکھا، اور آپ وہاں سے سمرقند اور بخارا، نیشا پور، یہ اس زمانے میں یہ مسلم دنیا کی ایک کیپٹلز تھے اور تعلیمی لحاظ سے لاسانی مشہور تھے۔ پھر خواجہ صاحب نے یہاں جب تشریف لائے، غالباً 20 برس آپ کی عمر ہوگی، تو خواجہ صاحب نے حدیث کی تعلیم، سب سے پہلے قرآن حفظ کیا، پھر اس کے بعد حدیث کی تعلیم اٹھائی، پھر فقہ سیکھا، اور لیکن روحانی تربیت جو تھی وہ ابھی بھی اس کی جگہ خالی تھی۔ پھر حضرت عثمان ہرونی علیہ رحمہ جو ہیں وہ اس زمانے کے عظیم الشان شخصیت تھے، جن کے ہاتھوں پر لوگ بیعت ہوتے تھے اور مرید ہوتے تھے۔ حضرت حسن سنجری علیہ رحمہ جو تھے وہ خواجہ عثمان ہرونی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ کچھ عرصہ تو خواجہ صاحب نے ان کو نظر انداز کیا، حضرت عثمان ہرونی نے۔ پھر ایک دن قریب ہوئے حسن سنجری اور انہوں نے اپنے دل کا حال کہا تو وہ رو پڑے۔ حضرت ان کے جو مرشد تھے نا خواجہ صاحب کے، ان کا نام عثمان ہرونی تھا، وہ رو پڑے اور انہوں نے کہا صاحبزادے مجھ سے تو اپنا بوجھ نہیں اٹھایا جاتا، تمہارا کیسے اٹھاؤں گا؟ مگر یہ کسی طرح ان کا دامن چھوڑنے پہ تیار نہ ہوئے، تو پھر انہوں نے ان کو بیعت کیا اور اپنی مریدی میں داخل کیا۔ پھر کتابوں میں لکھا ہے، اس کو میں نے پڑھا تھا کہ کچھ کتابوں میں 2.5 سال ہے، کچھ کتابوں میں 18 سال ہے، لکھا کہ 18 سال تک خواجہ عثمان ہرونی سفر پر رہے، اور حضرت حسن سنجری علیہ رحمہ ان کے ساتھ ان کے غلام کی حیثیت سے ان کے پیچھے پیچھے رہے۔ 18 سال مرشد کو گرم کھانا پسند تھا، اور حضرت حسن سنجری اپنے کیا کرتے تھے، اپنے سر پر ایک کپڑے کا اینو بنا کے اس کے اندر اپنے مرشد کی چولی رکھتے تھے، اور وہ چولی گرم ہوتی تھی، اس پہ ہر وقت آگ جلتی رہتی تھی، کوئلہ موجود رہتا تھا۔ جہاں مرشد آرام کے لیے اترتے اور کھانا محسوس ہوتا دینا ہے تو فوراً گرم کھانا مرشد کی خدمت میں پیش کرتے۔ 18 دن بلکہ 18 گھنٹے بھی اب ایسا محال ہے، لیکن جب کوئی نعمت لینی ہوتی ہے تو اس کے لیے مشقت کرنی پڑتی ہے۔ 18 سال کے بعد حضرت خواجہ عثمان ہرونی علیہ رحمہ جو ہیں وہ پھر حج کے لیے گئے، اور حضرت حسن سنجری کو ساتھ لے کر گئے۔ حج کے بعد طواف جب کیا خانہ کعبہ کے صحن کا، تو حضرت حسن کو بازو سے پکڑا اور آگے کیا اور کہا کہ اے اللہ، حسن نے مجھے اچھے برے وقتوں میں نہ چھوڑا، تو بھی اسے نہ چھوڑنا، اے اللہ تو حسن کو قبول فرما لے۔ آواز آئی کہ ہم نے حسن کو قبول کر لیا، تو مرشد نے سینے سے لگایا اور کہا حسن تم بہت خوش بخت ہو، اس عشق کے رستے میں لوگ ایک بوند کو ترستے مر جاتے ہیں، تمہیں تو سیراب کر دیا گیا ہے، اب اس نعمت کو تقسیم کرنا۔ پھر اسی سفر میں خواجہ صاحب اپنے مرشد کے ساتھ مدینہ طیبہ پہنچے۔ مرشد نے آداب سے فارغ ہو کر حسن سنجری کو آگے کیا اور کہا حسن درود آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام پڑھو۔ حضرت حسن لارستی کانپتی آواز میں تھر تھراتے ہوئے بدن کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر صلاۃ والسلام پڑھتے تھے۔ جب صلاۃ والسلام پڑھ چکے تو مرشد نے اب بھی یہی کیا کہ بازو سے پکڑ کر حسن کو آگے کر دیا اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، حسن سنجری کو قبولیت کا شرف عطا فرما دیجئے۔ اور ان سے کہا سلام کرو۔ جب انہوں نے سلام کیا السلام علیکم یا رسول اللہ، تو جواب آیا وعلیکم السلام یا سلطان الہند۔ پھر مرشد نے سینے سے لگا اور فرمایا کہ اے حسن تم کو مبارک ہو، اب رہتی دنیا تک ہند پر حکومت کسی کی بھی چلے گی، سکہ تمہارا ہی رہے گا، اور کوئی بھی وہاں کا صدر ہوگا، وزیر اعظم ہوگا، بادشاہ تم ہی رہو گے، کیونکہ تمہیں یہ تاج رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے لگا ہے۔ اور آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ آج تک بھی انڈیا پر لوگوں کی حکمران تبدیل ہوتے رہتے ہیں، بادشاہت کبھی تبدیل نہیں ہوتی، وہ ہمیشہ سے خواجہ معین الدین چشتی اجمیری ہی کی ہے۔ تو خواجہ صاحب نے اپنے مرشد کی 18 سال بے لوث خدمت کی، اور اب پتہ نہیں کتنی صدیاں خواجہ صاحب مرشد کے لگائے ہوئے تاج سنبھالیں گے۔
सब रंग पिया के प्यार के हैं, सब रंग पिया के प्यार के हैं, और जलवे मेरे मुख्तार के हैं, और जलवे मेरे मुख्तार के हैं। कब कार ये मुझ बेकार के हैं, कब कार ये मुझ बेकार के हैं, सब रंग पिया के प्यार के हैं, सब रंग पिया के प्यार के हैं, और जलवे मेरे मुख्तार के हैं। उनसे लेकर उनको फेरूं और वो रख ले खुश होकर, उनसे लेकर उनको फेरूं और वो रख ले खुश होकर। ऐरी सखी पिया ऐसे सखी क्यों धूम न डालूं खुश होकर। ऐरी सखी पिया मोरे ऐसे सखी, ऐरे सखी पिया मोरे ऐसे सखी, ऐरे सखी पिया मोरे ऐसे सखी क्यों धूम न डालूं खुश होकर। सब रंग पिया के प्यार के हैं, सब रंग पिया के प्यार के हैं, और जलवे मेरे मुख्तार के हैं। ना हस्ती में कोई तोल दिखे, ना हस्ती में कोई तोल दिखे, मुझ जैसी तो बिन मोल बिके। सब उनके हैं जो बोल लिखे, सब उनके हैं जो बोल लिखे। ऐरी सखी पिया मोरे ऐसे सखी, ऐरे सखी पिया मोरे ऐसे सखी, ऐरे सखी पिया मोरे ऐसे सखी क्यों धूम न डालूं खुश होकर। सब रंग पिया के प्यार के हैं, सब रंग पिया के प्यार के हैं, और जलवे मेरे मुख्तार के हैं, और जलवे मेरे मुख्तार के हैं। कब कार ये मुझ बेकार के हैं, कब कार ये मुझ बेकार के हैं, सब रंग पिया के प्यार के हैं, और जलवे मेरे मुख्तार के हैं, सब रंग पिया के प्यार के हैं। उनकी तरफ से मुझे मेरी दुआएं लग गई हैं, तसल्ली आ
گئی ہیں، مجھے میری دعائیں لگ گئی ہیں، مجھے میری دعائیں لگ گئی ہیں، خطاؤں کے سبب سے سب امیدیں جو پھیکی پڑ گئی تھی جگ گئی ہیں، خطاؤں کے سبب سے سب امیدیں جو پھیکی پڑ گئی تھی جگ گئی ہیں، لیا دامن میں تب کر دیں گے، وہ ہرگز نہ ٹلی یہاں تک کہ خواجہ صاحب اس کی اللہ کے حکم سے اس کی مدد کے لیے اٹھے۔ آپ علیہ رحمہ اس کے ساتھ اس مقام پر پہنچے جہاں اس لڑکے کی لاش پھانسی کے پھندے پہ لٹکی ہوئی تھی۔ آپ علیہ رحمہ نے اپنی لاٹھی کے ساتھ اس کو چھوا اور فرمایا، اے نوجوان، اگر تو بے گناہ مارا گیا ہے تو میں معین الدین اللہ کے حکم سے تجھے حکم دیتا ہوں، نیچے اترا۔ جیسے ہی آپ کی زبان سے یہ الفاظ نکلے، وہ لڑکا فی الفور زندہ ہوا اور پھانسی کے پھندے سے نیچے اتر آیا۔ اور یہ حضور علیہ السلام کے غلاموں کی شان ہے کہ وہ بھی اللہ کے حکم سے مردے زندہ کر دیتے ہیں۔ آپ کا ایک مرید تھا، احمد اس کا نام تھا، اور وہ آپ کے ساتھ کہیں سفر پر نکلا ہوا تھا۔ راستے میں اس کو ایک ایسا شخص مل گیا جس کا اس نے قرضہ دینا تھا۔ اس نے جس نے قرضہ لینا تھا، اس نے بڑی بدتمیزی کے ساتھ خواجہ صاحب کے غلام کو، مرید کو پکڑ لیا اور اس کو جھنجھوڑ کر کہنے لگا، میرے پیسے واپس کر۔ خواجہ صاحب نے اس سے کہا کہ ابھی یہ میرے سفر میں ہے، راستے میں، اور پیسے اس کے پاس نہیں ہیں، تمہیں مل جائیں گے۔ اس نے کہا، آپ خاموش ہو جائیں، میں تو اس سے وصول کر کے ہی رہوں گا۔ جب اس نے زیادہ سختی کی تو خواجہ صاحب کو جلال آیا۔ آپ علیہ رحمہ نے اپنی چادر اتار کر پھینکی اور فرمایا، اس میں سے اپنے جتنے بنتے ہیں اتنے نکال لے، ہرگز زیادہ کی طمع نہ کرنا۔ وہ ہنسا اور اس نے کہا، یہ تو ابھی آپ نے کندھے سے اتار کے پھینکی ہے، اس میں کیا ہے؟ فرمایا، میں جو تجھے کہہ رہا ہوں اس میں ہاتھ ڈال۔ جب آپ نے 2-3 مرتبہ کہا تو وہ بادل ناخواستہ اٹھا اور اس نے اٹھ کے اس چادر میں ہاتھ ڈالا تو اس کو پتا چلا کہ اندر جہاں تک اس کا ہاتھ جاتا تھا دینار ہی دینار تھے، دینار یعنی سونے کے سکے۔ اب اس کا قرضہ 8 سکوں کا تھا یا 9 کا تھا، لیکن مٹھی میں جب 10-15 آ رہے ہیں تو 8 تو کوئی نہیں لیتا، تو اس نے بھی بڑا سا مٹھا بنایا۔ خواجہ جی، خواجہ جی، میرے خواجہ جی، خواجہ جی، خواجہ جی، اجمیر بلا کر، خواجہ جی، اجمیر بلا کر
जाते पल दो पल को कभी हमें हैरान करे ख्वाजा जी मेरे ख्वाजा जी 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 ख्वाजा जी अजमेर बुला कर ख्वाजा जी अजमेर बुला कर हमको भी मेहमान करे हमको भी मेहमान करे हमको भी मेहमान करे हमको भी मेहमान करे हाथ उठा कर भिख मंगों को हाथ उठा कर भिख मंगों को कोई नेमत दान करे ख्वाजा जी लेने आ गए मंगते तुम्हारे ख्वाजा खैरात लेने आ गए मंगते तुम्हारे ख्वाजा खैरात लेने आ गए मंगते तुम्हारे ख्वाजा भर दीजिए दामन मुरादों से हमारे ख्वाजा भर दीजिए दामन मुरादों से हमारे ख्वाजा मेरे ख्वाजा पिया मेरे ख्वाजा पिया मेरे ख्वाजा पिया मेरे ख्वाजा पिया खैरात लेने आ गए मंगते तुम्हारे ख्वाजा भर दी मंगतों की रख ले लाज कर दे सब मुरादें पूरी मंगतों की रख ले लाज कर दे सब मुरादें पूरी मंगतों की रख ले लाज कर दे सब मुरादें पूरी मंगतों की रख ले लाज कर दे सब मुरादें पूरी भर दीजिए दामन मुरादों से हमारे ख्वाजा भर दीजिए दामन मुरादों से हमारे ख्वाजा मेरे ख्वाजा पिया मेरे ख्वाजा पिया मेरे ख्वाजा पिया मेरे ख्वाजा पिया खैरात लेने आ गए मंगते तुम्हारे ख्वाजा भर दीजिए दामन मुरादों से हमारे ख्वाजा मायूस जाता ही नहीं कोई सवाली दर से मायूस जाता ही नहीं कोई सवाली दर से मायूस जाता ही नहीं कोई सवाली दर से ख्वाजा मायूस जाता ही नहीं कोई सवाली दर से हमको भी दे हसनैन
یہ چادر اجمیر شریف انڈیا میں موجود تھی، خواجہ صاحب کی قبر مبارک پر تھی، نہ ہمارا ہاتھ وہاں تک جاتا تھا نہ ہماری بات وہاں تک جاتی تھی، یہ اس سورج نے اپنی کرن ہم تک بھیجی ہے۔ اللہ ہمارے پروردگار آج کے دن کے لیے بھیجی، اس گھڑی کے لیے بھیجی۔ اللہ پاک ہم اس برکت والی چادر کے وسیلے سے اور اس کے واسطے سے بننے والے سب وسیلوں سے تیری بارگاہ میں عرضی کرتے ہیں، اے اللہ پروردگار کہ ہم کو دین اور دنیا میں ہماری نسلوں سمیت سب طرف سے سب طرح کی آسانیاں نصیب فرما۔ اے اللہ ہمارے پروردگار ارحم الراحمین، اس چادر مبارکہ کے وسیلے سے اور اس کے واسطے سے بننے والے سب وسیلوں سے ہم تجھ سے تیری بارگاہ میں عرضی کرتے ہیں، اے اللہ پروردگار ارحم الراحمین کہ ہمیں دنیا میں اپنی مخلوق میں سے کسی کا ہماری اولادوں تک کا ہمیں محتاج نہ کرنا، ہماری نسلوں کو محتاج نہ کرنا۔ اللہ پاک ہم اس وسیلے سے تیری بارگاہ میں عرضی کرتے ہیں کہ ہمیں جینے میں بھی ایمان کی سلامتی نصیب رکھنا اور ہمیں موت کے وقت بھی ایمان کی سلامتی نصیب رکھنا۔ اے اللہ ہمارے پروردگار کلمے کے ساتھ عافیت کے ساتھ آسانیوں میں تیری رضا پہ ہمیں مرنا نصیب ہو۔ اے اللہ ہمارے رب العالمین ارحم الراحمین، اور اگلا سفر ہمارے لیے عافیتوں کے ساتھ آسانیوں کا سفر ہو۔ اے اللہ ہمارے پاک پروردگار ارحم الراحمین، ہم اس برکت والے وسیلے سے تیری بارگاہ میں عرضی کرتے ہیں اللہ رب العالمین کہ اس وقت اور آنے والے وقتوں میں ہم پر جو بھی پریشانیاں ہیں، جو مشکلیں ہیں، اللہ کریم صرف تو ہی سنتا ہے، تو ہی جانتا ہے، پردے رکھنے والی اور ڈالنے والی ذات بھی تیری ہے۔ ہم تیری بارگاہ میں تیرے بندوں کے آگے اپنا آپ کھولتے نہیں ہیں اللہ، مگر بغیر کھولے ہی تو جانتا ہے ہمارے الہ۔ بس جو ہماری مشکلیں ہیں، جو ہماری پریشانیاں ہیں، جو ہماری تنگیاں ہیں، اے ہمارے پروردگار اس برکت والے وسیلے سے ہماری ہر تنگی کے لیے آسانی پیدا فرما دے۔ اے اللہ ہمارے پروردگار وہ جو تیرا وعدہ ہے نہ مع العسر یسرا، اے اللہ پروردگار پس تو ہماری عسر کو یسرا کا رستہ عطا فرما دے، آسانی کا رستہ عطا فرما، راحت کا رستہ عطا فرما دے۔ اللہ پروردگار ہم اس مبارک دن کے وسیلے سے تیری بارگاہ میں عرضی کرتے ہیں کہ تو خواجہ صاحب کے صدقے سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی کل امت کو معافی عطا فرما دے۔ اللہ کریم بحیثیت قوم پاکستانیوں کو معافی عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ خواجہ صاحب کے وسیلے سے ہم عرضی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ پاکستان پر رحمت نازل فرما دے، اور اللہ کریم اس کو اجاڑنے والوں سے بچا لے اور بسانے والے اس کو نصیب فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہم آج کی اس برکت والے دن اور اس برکت والی چادر، اس وسیلے کے وسیلے سے تجھ سے دعا کرتے ہیں ہمارے رب العالمین، ہمیں جس نے جب بھی دعا کے لیے کہا، جو جہاں سے جس طرح شریک ہے اللہ العالمین، ہر کسی کو خواجہ صاحب کی رحمت برکت میں سے حصہ عطا فرما دے، اور خواجہ صاحب کے وسیلے سے ہر کسی کی بگڑی ہوئی بنا دے، ہر کسی کا کام سیدھا فرما دے، اور ہر کسی کی جھولی کو مرادوں سے بھر دے۔ اے اللہ پروردگار ارحم الراحمین، جو جہاں خواجہ صاحب سے محبت رکھتا ہے اللہ پاک اپنے اس پاک ولی کے صدقے سے اللہ العالمین ارحم الراحمین اسے اس کی محبت کا پھل نصیب فرما دے۔ اللہ کریم و رحمان و مہربان جو صاحب اولاد ہیں، اللہ تعالیٰ خواجہ صاحب کے وسیلے سے ان کی اولادوں کو ہدایت کا رستہ عطا فرما دے، اور اللہ پروردگار جو اس میٹھے میوے سے محروم ہے، آپ خواجہ صاحب کے وسیلے سے اللہ پاک آپ کی عزت کی قسم ہے، اگر ہم خواجہ صاحب کے وسیلے سے 7 زمینیں مانگے، 7 آسمان، 7 جنتیں مانگے، آپ نہ نہیں کریں گے۔ خواجہ صاحب کی ایسی شان ہے۔ اللہ پروردگار ارحم الراحمین، ہمارے سوال ہمارے منہ جیسے اور ہمارے ہاتھ ہماری اوقات جیسے ہیں، اس سے بائے نام سوچ سکتے ہیں نہ نکل سکتے ہیں۔ اللہ کریم و رحمان و مہربان ہمارے بیٹوں کو اللہ پاک فرما برداری کے ساتھ خود مختاری نصیب فرما دیں، اور اے اللہ ہماری بیٹیوں کو ان کے گھروں میں سکون اور سکھ نصیب فرمائیں، عزت نصیب فرمائیں اور عافیت نصیب فرمائیں، کھلا رزق عطا فرمائیں، صالح اولاد تندرستی والی لمبی زندگی والی نصیب فرما دیں۔ اے اللہ پروردگار آپ ہمارا ساتھ سلامت فرما دیں، اور آپ کو دنیا اور آخرت میں اچھی جگہوں پر ہمیشہ اکٹھا فرمائیں، ہمارے دلوں کو ایک دوسرے کے بغض سے پاک فرما دیں۔ اللہ کریم ہمیں دل کے ساتھ ایک دوسرے سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ پروردگار ارحم الراحمین، ہم خواجہ صاحب کے وسیلے سے آپ کی بارگاہ میں عرضی کرتے ہیں اللہ کریم و رحمان، جو آپ نے چاکریاں ہماری لگائی ہوئی ہیں، جس کی جہاں لگائی ہوئی ہے، اللہ پاک ہمیں ایمانداری کے ساتھ اپنی چاکری کرنے کی توفیق عطا فرما دیں، اور اس میں ہم سے جو غلطی ہو جاتی ہے، کوتاہی ہو جاتی ہے، کمی ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ آپ ہمیں ہماری چاکری سے محروم نہ فرمائیں۔ ہم نے خواجہ صاحب کا عرس پاکستان میں منا تو دیا ہے، مگر ہم اس کی خوشبو کو اجمیر شریف پہنچانا چاہتے ہیں۔ آپ جتنے لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اگر آپ انگوٹھے کے نشان کو پریس کر دیں گے تو یوٹیوب اس ویڈیو کو راجستھان میں اجمیر شریف خواجہ صاحب کی بارگاہ تک ضرور پہنچا دے گا۔ انگوٹھے کے نشان کو ضرور پریس کیجیے گا، ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ آپ کس شہر سے ہمیں دیکھ رہے ہیں لکھ دیا کیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھا کیجیے اور ہمارے لیے دعا گو رہا کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔